अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। पिछला वीकेंड यकीनन सियासी तौर पर हलचल के साथ जरूर रहा, लेकिन साहिवाल वाकये ने बहुत से लोगों की आंखों को अश्कबार कर दिया। आज हम प्रोग्राम में इस पर इन डिटेल बात करेंगे, लेकिन इससे पहले जो थोड़ी सी सियासी डेवलपमेंट है प्रोग्राम के शुरू में उसका जिक्र जरूर करना चाहेंगे, और वो है मुस्लिम लीग काफ का जो पॉलिटिकल शिफ्ट होता हुआ हमें नजर आ रहा है। आज मुस्लिम लीग काफ की जो ग्रैंड मीटिंग थी वो इस्लामाबाद में हुई, और शुजात साहब को ये इख्तियार दिया गया है कि वो किसी भी किस्म का फैसला कर सकते हैं, लेकिन इससे पहले कि वो फैसला करते हैं उन्होंने पहले ही ये कह दिया है कि हम इत्तेहाद में ही रहेंगे, लेकिन जो इख्तलाफात और तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो खान साहब के सामने जरूर रखेंगे। वजीर आला पंजाब से जो गुफ्तगू रही उसमें उन्होंने मजीद 2 वजारतों को पॉइंट आउट किया, वफाक के अंदर भी और पंजाब के अंदर भी। क्या मुस्लिम लीग काफ इस वक्त अपनी पॉइंट स्कोरिंग चाहती है? क्या वो इस वक्त ऑलरेडी अंडर प्रेशर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पंजाब हुकूमत और खास तौर पर जो वजीर आला पंजाब जो इस वक्त हमें उस तरह डिलीवर करते हुए नजर नहीं आते हैं, क्या इन कमजोर हालात को मद्देनजर रखते हुए काफ लीग चाहती है कि वो पॉलिटिकली ज्यादा स्ट्रांग हो सके? क्योंकि कहने वाले लोग ये भी कह रहे हैं कि वजीर आला पंजाब की जो कुर्सी है काफ लीग उस पर भी अपनी नजर रखे हुए है। इसके बाद हमने देखा कि अमार यासिर साहब जिन्होंने एक रोज पहले इस्तीफा दिया, काफ लीग से बिलोंग करते थे, मिनिस्ट्री मादनियात की उनके पास मौजूद थी, उनके पास भी तहफुजात ये थे कि उनको सही तौर काम नहीं करने दिया जा रहा। क्या गवर्नमेंट इस वक्त जो सिंध में एडवेंचर करने की कोशिश कर रही थी वो ऑलरेडी इस वक्त पंजाब में किसी मिस एडवेंचर का शिकार हो सकती है? हमने इस पर बात करनी कि काफ लीग कितनी बड़ी दरार डाल सकती है खान साहब ने अगर उनके तहफुजात को एड्रेस ना किया। इसके बाद आगे चल के जो सबसे बड़ा इशू रहा पिछले वीकेंड पे भी, सानह साहिवाल जिस तरीके से तवातुर के साथ बयानात बदले गए। खान साहब काबिल सताइश बात है कि उन्होंने मुतादिद प्लेटफॉर्म्स पर यह कहा, जिसमें सोशल मीडिया भी शामिल है, कि जो जिम्मेदारान हैं उनके खिलाफ हर सूरत कार्रवाई होगी, और जो लोगों का गमो गुस्सा है वो बिल्कुल सही है। आज असेंबली फ्लोर के ऊपर भी ख्वाजा आसिफ साहब से लेकर शीरी मजारी साहिबा तक सब ने इस वाक़े को कंडेम किया, लेकिन सवाल ये है कि अगर हम नकीबुल्ला महसूद का वाक़या देखें, अगर हम कराची की उस मासूम बच्ची अमल का वाक़या देखें, या इससे पहले के सानह मॉडल टाउन से लेकर दीगर वाक़यात देखें, अमूमन अगर पुलिस की तरफ से या सिक्योरिटी इदारों की तरफ से ऐसी कोई गलती की जाती है तो बजाय कि गलती तस्लीम की जाए उस गलती को छुपाने की कोशिश की जाती है। क्या ये वाकया भी ऐसी ही एक मिसाल बनेगा? हम प्रोग्राम में इस पर भी बात करेंगे, और प्रोग्राम के आखिर में बात होगी कि नवाज शरीफ साहब की तरफ से अल अजीजिया और फ्लैगशिप रेफरेंसेस के फैसले के खिलाफ जो अपील दायर की गई है, नैब को तलब किया गया है। देखना यह है कि फौरी तौर पर जो सजा मुअत्तल करने की दरखास्त नवाज शरीफ साहब कर रहे हैं, क्या उसे एड्रेस किया जाता है या फिर नहीं। ये वो तमाम इशूज हैं जिस पर हमने प्रोग्राम में बात करनी है। और आखिर में खान साहब का दौरा कतर, क्या ऐसे हालात में खान साहब को कतर का दौरा करना चाहिए था या कुछ वक्त के लिए उसको पोस्टपोन किया जा सकता था? इन चीजों पर हमने बात करनी है। जो मौजूद पैनलिस्ट मेरे साथ मौजूद है स्टूडियोज में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा मेंबर कौमी असेंबली नजीब हारून साहब मौजूद हैं। नजीब साहब से बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। मेरे साथ वीडियो लिंक पर डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा भी हैं, साबिक वफाकी वजीर भी हैं, सो थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। और मेरे साथ मौजूद होंगे जनरल रिटायर गुलाम मुस्तफा साहब, सीनियर दिफाई तजियाकार भी हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। मैं इसके अलावा मुस्लिम लीग काफ से हमारे साथ मौजूद है सीनियर रहनुमा कामिल अली आगा साहब, उनका भी बहुत शुक्रिया। मैं क्योंकि काफ लीग की हमारी पहली स्टोरी है, आगा साहब मैं आपसे सर आगाज करूंगी। सर, आप कल भी हमें नजर आए टेलीविजन के ऊपर, आज की भी जो मीटिंग हुई उसमें बात यही हुई कि पीटीआई का अलायंस छोड़ना नहीं है। सर ये फरमाइएगा कि अलायंस छोड़ेंगे नहीं लेकिन एहतजाज रजिस्टर भी करवाएंगे। ये जो 2 माह अहम करार दिए हैं शुजात साहब ने, इन 2 माह में वेट एंड सी होगा या कुछ और भी एडवाइस किया जाएगा सर पीटीआई को? देखें, ये बात तो दुरुस्त है कि हमारी लीडरशिप और हमारी पार्टी का रवैया कभी भी ऐसा नहीं रहा कि जिसके साथ दोस्ती हो उसके साथ बिला वजह तजाद पैदा किया जाए या उसके साथ कोई इंट्रीग की जाए, कोई साजिश की जाए। लेकिन जो रवैये इस वक्त तक सामने आए हैं उसको देख के मैं अपने कहीं ये समझता हूँ कि जो ड्राइविंग सीट पे बैठा हो वो अगर सवारी को बर्दाश्त ही ना करे तो सफर कब तक जारी रहेगा। हमारी तरफ से तो तावन भी जारी है, आपने देखा कि मीडिया के ऊपर भी हम सपोर्ट कर रहे हैं और हर अमल के अंदर और मशावरत के बगैर मशवरा देते हैं, और बहुत सारे मामलात के अंदर हमने इस हुकूमत को जो है अपने मशवरों से मसाइल से बचाने की कोशिश की है। लेकिन अगर ये इस अमल को बाकायदा ना रखा जाए और जो मेजर पार्टी है उसके अंदर ये ख्वाहिश ही ना हो कि वो मशवरा करे और वो मसाइल जो हम समझते हैं कि वो हल होने चाहिए
ان میں ہمارے ممبران کے مسائل بھی ہیں، جو قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے حلقوں کے مسائل ہیں، ان کو بھی اگر شکایت ہو اور تواتر کے ساتھ وہ ہم اس کا گلا بھی کرتے ہیں۔ نہیں وہ ٹھیک ہے، لیکن سر احتجاج یا مشورہ سنا بھی تو جائے نا سر۔ یہ جو عمار یاسر صاحب نے استعفیٰ دیا ہے اور یہ جو بات کل کی میٹنگ میں آپ نے کی ہے کہ 2 وزارتیں ہمیں مزید چاہیے، وفاق میں بھی پنجاب میں بھی، اس کے لیے 2 ماہ کا وقت آپ پی ٹی آئی کو دے رہے ہیں یا یہ امیڈیٹ ریکوائرمنٹس ہیں کاف لیگ کی؟ سر دیکھیں، یہ قطعی طور پہ ہماری آج بھی میٹنگ ہوئی ہے، اس کے اندر ہمارا قطعی طور پہ یہ مطالبہ سامنے نہیں آیا کہ ہم وزارتوں کے لیے اس قسم کی کوئی بہانے بنا رہے ہیں، قطعی طور پہ نہیں۔ ہمارے بہت سارے مسائل ہیں، ہمارے ممبران اسمبلی جو ہیں ان کے حلقوں کے اندر عدم تعاون جو ہے وہ پہلے دن سے جاری و ساری ہے، اور ان کے حلقوں کے اندر جو پی ٹی آئی ان کے مخالف جو امیدواران ہیں اور ان کا بیشتر کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، ان کے ساتھ تعاون ہوتا ہے، اور ہمارے الیکٹڈ منتخب لوگ جو ہیں وہ شکایت کرتے ہیں کہ ان کے کام نہیں ہوتے، ان کے متعلق شاید ہدایات جاری کی ہوئی ہیں، بلکہ آج تو کئی لوگوں نے کہا جی کہ ہمیں تو شواہد ملے ہیں کہ ہمارے متعلق ہدایات جاری کی ہوئی ہیں کہ ان کو دبا کے رکھنا ہے اور ان کا کام نہیں کرنا۔ تو یہ ساری چیزیں، اور پھر ظاہر ہے اسپوکس پرسن جو ہے پی ٹی آئی کا وہ بات کرے کہ ہم کسی وقت بھی فارورڈ بلاگ بنا سکتے ہیں۔ اچھا آغا صاحب، اس پہ سر میں واپس آپ کی طرف آتی ہوں۔ یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ نے، شروعات پی ٹی آئی کی طرف سے ہوئی تھی، اس کے بعد ہی ریاکشن آیا تھا مونی صلاحی صاحب کا۔ ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب، سر پنجاب کی سیاست کو آپ نے بھی بڑا انڈرسٹینڈ کیا ہے پچھلے 5 سال میں۔ سر ایک تو آلریڈی ویک گورنمنٹ اور اس کے بعد اپنے ہی اتحادیوں کے ساتھ اس قسم کا سٹیٹمنٹ، فواد صاحب نے وہ غلطی ضرور کی تھی جو بیان دیا تھا ریسنٹلی، آپ کو لگتا ہے اسی کے ریاکشن میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے کاف لیگ کی طرف سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، بنیادی طور پہ تو یہ جو دونوں جماعتیں ہیں، تحریک انصاف اور مسلم لیگ کاف، ان کا اپنا ایک ذاتی معاملہ ہے اور یہ ایک الائنس میں شامل ہیں جو موجودہ گورنمنٹ اس وقت بیساکھیوں کے سہارے چل رہی ہے۔ لیکن میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کامل علی آغا صاحب بہت سینئر رہنما ہیں کاف لیگ کے، انہوں نے جو باتیں کی ہیں ان میں بھی یقیناً حقیقت ہوگی، لیکن جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ مسلم لیگ کاف کی جو قیادت ہے اس کا اور جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے ان کا آپس میں آپ یہ کہہ لیں کہ ایک پرسنالٹی کلیش ہے، اور انفارچونیٹلی عمران خان صاحب نے خود جو ایک روایت ڈالی ہے سیاست کے اندر کہ پاکستان کی کوئی ایسی جماعت نہیں ہے جس کی لیڈرشپ کے بارے میں انہوں نے اس انداز سے گفتگو کی ہے جو کبھی بھی کوئی لیڈر دوسرے لیڈر کے بارے میں گفتگو نہیں کرتا۔ بات اگر کی بھی جاتی ہے، تنقید کی جاتی ہے جو جائز ہوتی ہے، لیکن آپ مثال کے طور پہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ آپ کو ہر پیج کے اوپر یہ کلپ ملیں گے، سوشل میڈیا پہ بھی، ٹی وی پہ بھی چلتے رہے ہیں۔ اب انہوں نے پرویز الہی صاحب کو پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو قرار دیا، جو میں سمجھتا ہوں کہ سیاست کے اندر براہ راست اس طرح کے جملے بازی مناسب نہیں ہے، کیونکہ سیاست میں کوئی آپ کا نہ مستقل دوست ہوتا ہے نہ مستقل آپ کا مخالف ہوتا ہے۔ میں دشمن کا لفظ استعمال نہیں کر رہا کیونکہ ہم آپس میں سیاسی نظریات پہ اختلاف کرتے ہیں، ذاتی دشمنی ہماری کسی سے بھی نہیں ہے۔ تو یہ ایک پرسنالٹی کلیش ہے۔ اب کسی بھی ضرورت کے تحت ظاہر ہے انہیں ایک الائنس میں جانا پڑا، اور ان کے پاس عددی اکثریت نہیں تھی مرکز میں بھی، پنجاب میں بھی، بلکہ پنجاب میں تو ان کے جو تمام مجموعی جو ان کی سیٹیں تھیں وہ تو مسلم لیگ نون سے کم تھیں۔ بالکل آزاد ممبران کو اور دیگر جماعتوں کو شامل کر کے انہوں نے ایک اتحاد اور الائنس کی شکل میں حکومت بنائی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی چیزیں ہیں۔ بہرحال جس طرح کے کامل علی آغا صاحب نے، دوبارہ میں ان کی مثال دے رہا ہوں، اگر ان کی کوئی شکایات ہیں تو ظاہر ہے ڈاکٹر صاحب یہ جو سیٹوں کی ڈیمانڈ ہے آپ کے خیال میں انہوں نے وہ رکھی ہے سب کے سامنے۔ ڈاکٹر صاحب یہ جو سیٹوں کی ڈیمانڈ کی ہے انہوں نے کہ اتنی منسٹریز ہمیں ملنی چاہیے وفاق میں بھی صوبوں میں، آپ کو لگتا ہے کیا صرف یہی مسئلہ ہے، یا جو پرانی بات تھی کہ سی ایم شپ بیسکلی کاف لیگ چاہتی تھی، اصل پوائنٹ آف ویو پیچھے وہی ہے بیک آف دی اینڈ کہ سی ایم شپ وہ لینا چاہتے ہیں؟ دیکھیں، جو کولیشن گورنمنٹ ہوتی ہے اس کی سب سے بڑا پرابلم یہی ہوتا ہے کہ جو اس کے اتحادی ہیں ان کی ڈیمانڈز کو پورا کرتے کرتے آپ اپنے اصل جو ایجنڈا اور مشن ہے اسے آپ دور چلے جاتے ہیں۔ بالکل ٹھیک۔ اور موجودہ حالات میں تو جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے یا ان کی جو قیادت ہے ان کا تو کوئی آپ کو ایجنڈا یا منزل اور سمت نظر ہی نہیں آ رہی، یعنی کچھ کنفیوز لوگوں کا ایک مجموعہ ہے۔ جو آپ نے بھی کہا کہ پروگرام کے دوسرے حصے میں ہم ثانیہ سائیوال کے حوالے سے بات کریں گے
جتنے لوگوں کے بیانات آئے ہیں، میں بھی چونکہ یہ تازہ معاملہ ہوا ہے، اس سے پہلے کئی ایسے واقعات ہو چکے ہیں کہ آپ کو لگے گا کہ یہ کچھ کنفیوز لوگوں کا مجموعہ ہے جو حکومت ہے، اور آلریڈی اگر یہ کنفیوزڈ ہیں، انہیں اپنی منزل اور سمت کے تعین کا ہی پتہ نہیں ہے، تو جو ان کے الائز ہیں ظاہر ہے ان کی ڈیمانڈ کو پورا کرنا اور انہیں اپنے ساتھ چلانا یہ ان کی ایک مجبوری ہے۔ بالکل ٹھیک۔ اچھا، یہ ساہیوال والے پہ میں نے تھوڑی سی ڈیٹیل بات کرنی ہے۔ یہ صحیح کہہ رہے ہیں آپ کہ پچھلے 3 دن سے جو کنفیوژن کریٹ ہوا ہے اس میں خان صاحب کو بھی کہنا پڑا ہے کہ بھائی آپ بغیر تیاری کے منسٹرز جو ہیں وہ سٹیٹمنٹ کیوں دے رہے ہیں۔ نجیب صاحب سر، یہ کوئکلی اگر ہم کاف لیگ کا ایشو سر اگر کمپلیٹ کر لیں، آپ کے خیال میں اصل مسئلہ کیا ہے سر؟ کاف لیگ کے مشورے نہ سننا یا ان کے جو معاہدے تھے، کیونکہ آج بھی انہوں نے معاہدہ ہی کوٹ کیا کہ جو معاہدہ ہوا تھا اس پر عمل نہیں ہوا، وہ اصل ایشو ہے؟ دیکھیں، کاف لیگ جو ہے وہ قابل احترام حلیف ہے، میجر پارٹنر ہے، اور ان کا تجربے کار بھی ہیں کیونکہ ماضی کے اندر اقتدار میں بھی رہ چکے ہیں، ان سے مشاورت بھی ہونی چاہیے، اور اس ساری باتوں کے ساتھ ساتھ جو بھی کامل ہے، اور اگر وہ یہ محسوس کر رہے ہیں کہ ان کو نظر انداز کیا جا رہا ہے تو میں اس بات کا احترام کرتا ہوں۔ ساتھ ساتھ 2 باتیں میں اور توجہ دلاتا ہوں کہ ایک سیاسی کلچر ہمارے یہاں ماضی کے اندر اس طرح سے جنرلی عمومی طور کے اوپر یہ رہا ہے کہ اس کے اندر یعنی پالیسی سے زیادہ ذات یا پارٹی کی اہمیت رہی ہے، تو اس میں بھی ایک تھوڑی سی پی ٹی آئی نے تبدیلی لانے کی کوشش کر رہی ہے۔ اب پاس ہو رہی ہے کہ فیل ہو رہی ہے، اس کے اوپر کہا جا سکتا ہے اس حوالے سے کوشش ہے کہ شخصی سیاست نہ ہو، شخصی سیاست نہ ہو، آپ یہ کہہ رہے ہیں پرسنالٹی اورینٹڈ نہ ہو۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ماضی کے اندر ایک ہوتا یہ ہے کہ جو لوگ ساتھ ہوتے ہیں، دوست ہوتے ہیں، ان کی توقعات بہت زیادہ ہو جاتی ہیں، سو یہ ایکسپیکٹیشنز کا ایڈجسٹمنٹ مجھے یقین ہے کہ ایسا ہی ہو رہا ہے، جیسا کامل صاحب نے بھی فرمایا کہ توقعات پی ٹی آئی پہ پی ٹی آئی پوری نہیں اتر رہی، تو دونوں کو ایک ایڈجسٹمنٹ کرنا ہے، کیونکہ یہ فرسٹ ٹائم ایک پارٹنرشپ ہے، اور یہ پارٹنرشپ کے اندر حکومت کے اندر گئے ہیں، پنجاب کے اندر خصوصی طور پہ اور مرکز کے اندر بھی، تو یہ ایڈجسٹمنٹ ہے اور انشاءاللہ ہو جائے گا۔ نجیب صاحب، میں نے آغا صاحب سے بھی یہی سوال کیا، نہیں ٹھیک ہے، میں آپ سے بھی یہی سوال کرتی ہوں کہ یہ جو وزارتوں کا ڈیمانڈ کیا ہے اور معاہدے کی بات کی ہے، وہ معاہدہ آفیشلی تو ڈسکلوز نہیں ہوا، بٹ آپ کو لگتا ہے کہ خان صاحب اب قطر روانہ ہو چکے ہیں، وہ واپس آ کے ایٹ لیسٹ وزارتوں کے ایشو، انہوں نے کیونکہ ایم کیو ایم کو کوٹ کیا کہ ان کے پاس 2 سیٹیں، ان کو پھر بھی 2 منسٹریز دی ہیں، جو بھی دیکھیں، کیونکہ اس وقت ظاہر بات ہے جب آپ معاملات کر رہے ہوتے ہیں تو جو بھی زبانی یا لکھ کے جو بھی معاہدہ ہو اور پارٹی کی اس کو آنر ہونا چاہیے، اور جب یہ ایک بیسک ایک اس کے اندر خلا آ جاتا ہے اور ایک ڈسکنیکٹ ہو جاتا ہے کہ جب اگر آپ کے پارٹنرز، آپ کے حلیف یہ محسوس کریں کہ جناب آپ نے پہلے تو یہ کہا تھا اور بعد میں آپ نے پورا نہیں کیا، تو اگر آپ زیادہ بھی دے چکے ہیں تو یا تو ان سے معذرت کے ساتھ وہ چھڑوا لیں، اور ورنہ میں سمجھتا ہوں کہ جو طے کیا جو ڈیمانڈز ہیں ان کو پورا ہونا چاہیے، جو طے کیا ہے اس کو آنر کرنا چاہیے، تاکہ ہارمونی میں حکومت چلے اور آپس کا یہ ڈیفیسٹ نہ ہو، ٹرسٹ ڈیفیسٹ نہ ہو، کم از کم ایسے وقت میں نہ ہو۔ غلام مصطفیٰ صاحب، سر آپ اس جگہ پر موجود ہیں جہاں پہ گورنمنٹ اور خاص طور پر پنجاب کی سیاست کا فوکس ہوتا ہے لاہور میں، بٹ غلام مصطفیٰ صاحب آپ کو کیا لگتا ہے سر کہ ایسے کروشل حالات میں پی ٹی آئی کو کاف لیگ کو ناراض کرنا چاہیے، یا آپ کو لگتا ہے سر کاف لیگ بلیک میل کر رہی ہے پی ٹی آئی کو؟ دیکھیے، سب دوستوں نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں، میری باتیں شاید اچھی نہیں لگیں ان کو۔ ایشو یہ ہے کہ جب یہ کولیشن بنتی ہیں اور کولیشنز میں ان کو پتہ ہے کہ کاف لیگ کے بغیر اگر کاف لیگ آج چاہے تو کافی زیادہ مشکلات پیش کر سکتی ہے، تو پھر کاف لیگ آج کی سیاست میں، پاکستان کی سیاست میں خاص طور پر جہاں پر نظریات کا تقریباً فقدان ہے، تو پھر اپنے مفادات کے لیے کسی حد تک جا سکتے ہیں وہ، اور بلیک میل کا لفظ تو شاید آغا صاحب کو پسند نہیں آئے گا، لیکن بات کچھ ایسی ہی ہے کہ چھوٹی جماعتیں جو سمجھتی ہیں اور جانتی ہیں اچھی طریقے سے، چاہے وہ مینگل صاحب ہوں یا ایم کیو ایم ہو یا کاف لیگ ہو، ان کو معلوم ہے کہ ان کے سارے پہ سارا کچھ کھڑا ہے، اگر ایک آدمی بیچ میں سے ہٹ جائے، ایک پارٹی ہٹ جائے، تو پھر پی ٹی آئی کے لیے بہت مشکلات ہوگی۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی پہلی دفعہ حکومت میں آئی ہے اور کولیشن مینجمنٹ خیر پی ٹی آئی کا وتیرہ نہیں ہے، وہ سولو فلائٹ کے عادی ہیں عمران خان صاحب بھی، اور چاہے ان کی کرکٹ کے لائف ہو یا ویسے ہو، تو اس لیے پی ٹی آئی کافی مشکلات کا شکار ہے، اور میرا ذاتی طور پہ پہلے دن سے ہی یہ میری سوچ رہی ہے کہ پی ٹی آئی کے لیے حکومت چلانا مشکل ہوگی، کیونکہ جو نمبرز ان کے پاس ہیں اور جس طریقے سے یہ چھوٹی چھوٹی جماعتوں پہ ان کا انحصار ہے، تو پی ٹی آئی نہ تو اپنی پالیسیز بنا سکتی ہے، نہ ہی چلا سکتی ہے، نہ ہی کوئی ایسے قوانین لا سکتی ہے جو پی ٹی آئی کی ضرورت ہے یا ان کی پالیسی کے مطابق۔
تو یہ مشکلات کا شکار ہے حکومت اور یہ رہے گی. اور جو بھی ان کے ساتھ ہیں اتحادی ہیں ان کے, وہ اپنا جو ہے پاؤنڈ آف فلیش ہمیشہ ڈیمانڈ کریں گے اور کرنا چاہیے. یہ سیاست ہے پاکستان کی. لیکن کیا پی ٹی آئی کے پاس اتنی صلاحیت تھی کہ فواد چودھری صاحب نے جو غلام مصطفیٰ صاحب فارورڈ بلاک کی بات کی تھی وہ درست تھی آپ کے خیال میں آن گراؤنڈ؟ نہیں, میں نہیں سمجھتا کہ پی ٹی آئی میں اتنی صلاحیت تھی کہ بھئی وہ اوقاف لیگ میں فارورڈ بلاک بنا سکے, کیونکہ فارورڈ بلاک میں آپ کو تعداد بھی کافی چاہیے ہوتی ہے, پھر آپ کا اور دوسرے جو ذرائع ہیں وہ بھی چاہیے ہوتے ہیں. لیکن تو اوقاف لیگ میں میرا خیال ہے دراڑ ڈالنا مشکل ہوگا. کسی بھی پارٹی میں اس کو دراڑ ڈالنا مشکل ہوگا, کیونکہ کوئی بھی اپنے آپ کو اس پوزیشن میں نہیں لانا چاہے گا کہ کل کو وہ سارے ملک کا ایک تماشا بن جائے اس میں. بالکل ٹھیک, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ کامل علی آغا صاحب موجود تھے ٹیلی فون لائن کے اوپر. آغا صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. ایک مختصر وقت, اس کے بعد ہم اپنے اہم ترین ایشو کی طرف آئیں گے جو کہ سانحہ ساہیوال سے متعلق ہے. ایک بڑی لمبی بحث چل پڑی ہے ان واقعات کے تسلسل کے ساتھ ہونے کے اوپر. آج بھی ہم نے پارلیمنٹ میں دیکھا کہ اپوزیشن اور حکومت ایک دوسرے کے اوپر ماضی کے واقعات کو کوٹ کر کے الزام تراشی کرتی رہی. کیا صرف ان مسائل کا حل یہی ہے یا پھر واقعی ہم کسی ایک چیز کے اوپر اگری ہو سکیں گے؟ اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. سانحہ ساہیوال پہ خان صاحب نے ٹویٹ بھی کیا کہ جو ذمہ دار ہیں ان کو قرار واقعی سزا بھی ملے گی, اور جو فیلنگز ہیں, جو لوگوں کا غم و غصہ ہے وہ بھی جائز ہے, لیکن ڈیبیٹ یہاں پر نہیں رکتی. آج ہم نے اسمبلی فلور پہ دیکھا شیریں مزاری صاحبہ, خواجہ آصف صاحب, راجہ پرویز اشرف صاحب, سب نے یہ کہا کہ یہ تسلسل نہیں ہونا چاہیے. مدینے کی ریاست کہاں پر گئی؟ لیکن سوال یہ ہے کہ نون لیگ کے دور کے واقعات کو بھی کوٹ کیا جاتا رہا. سانحہ ماڈل ٹاؤن کی بات بھی ہوئی. میں ڈاکٹر صاحب آپ سے شروع کروں گی. سر, نقیب اللہ قتل کو دہرانا, راؤ انوار صاحب کی بات کرنا, سانحہ ماڈل ٹاؤن کی بات کرنا, اب جو ہو گیا سو ہو گیا. اب تو کم از کم ان چیزوں کا سر کہیں نہ کہیں فل سٹاپ ہونا چاہیے نا, بجائے اس کے کہ ہم آج پارلیمنٹ میں ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ اچالنا دیکھ رہے تھے. دیکھیے, گزارش یہ ہے کہ سب سے پہلے تو یہ روایت بہت غلط ہے کہ اگر کوئی واقعہ ہو جاتا ہے تو اس واقعے کی جو توجیہ یا جسٹیفیکیشن ہے وہ ماضی میں اس طرح کا اگر کوئی واقعہ ہوا ہوتا ہے تو اس سے دی جاتی ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ جو ماضی میں ہوا وہ ٹھیک تھا اور اس کی جسٹیفیکیشن بنا کے آپ موجودہ جو واقعہ ہے اس کی انٹینسٹی کو یا گریوٹی کو آپ ڈائلیوٹ کر سکتے ہیں. میں کہتا ہوں جی کہ ہم قطعی طور پہ کوئی بہت ہی میں کہوں گا کہ میں کیا کہوں کہ بہت ہی وزاداری سے آری کوئی شخص ہوگا, بے شرم تو نہیں میں کہوں گا, جو اس طرح کی کسی چیز کے اوپر سیاست کرے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم قطعی طور پہ نہیں چاہتے کہ ایسے جو ہیومن رائٹس کے ایشوز ہیں جس میں قیمتی انسانی جانوں کا ضیاع ہوا ہے اس پہ کوئی پالیٹکس کی جائے, یا پالیٹکس ہم کرنے کی کوشش ہمیں سے کوئی بھی کر رہا ہے. دو چیزیں صرف ایسی ہیں جو ان کے لوائقین بھی اور پاکستان کی پوری قوم, اپوزیشن, سب یہ بات جاننا چاہتے ہیں. دو چیزیں, ایک اصل حقائق کیا ہے, ان لوگوں کو کیوں دہشت گرد کے طور پہ ثابت کرنے پہ جو ہے وہ حکومت تلی ہوئی ہے, ان کے وزراء تلے ہوئے ہیں, اور دوسری بات یہ ہے کہ انصاف ہونا چاہیے. اس بات کو کیسے یقینی بنایا جائے گا کہ جو مظلومین ہیں ان کے ساتھ جن لوگوں نے ظلم کیا ہے انہیں انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا. انفارچونیٹلی اس وقت تک جتنے بیانات آئے ہیں وزراء کے یا پولیس کے, وہ سارے ایک دوسرے سے متضاد ہیں. جب یہ واقعہ ہوا تو یہ کتنا ایک اندوناک بات ہے کہ آپ پہلے گاڑی پہ فائرنگ کرتے ہیں, بندے زخمی ہوتے ہیں, اس کے بعد وہ جاتے ہیں, وہ آپ سے رحم کی بھیک مانگتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں جی ہمارے ساتھ بچے ہیں, بچوں کو نہ ماریں, بچوں کو نکالا جاتا ہے گاڑی سے اور دوبارہ اندھادھند فائرنگ کی جاتی ہے. اور جن لوگوں کے بارے میں یہ کہا گیا کہ جناب ان کے پاس کوئی پسٹل تھا یا فائرنگ کی گئی یا انہوں نے کوئی جیکٹس پہنی ہوئی تھی, سارا سوشل میڈیا ان بیچاروں کی ڈیڈ باڈیز دکھا رہا ہے, سیٹ بیلٹیں انہوں نے باندھی ہوئی ہیں, ہاتھ ان کے اسٹیئرنگ کے اوپر ہیں, کوئی ویپن کوئی چیز وہ سی ٹی ڈی اور پولیس ابھی تک دکھا نہیں سکی. اور سب سے بڑی ستم کی بات یہ ہے کہ جن بچوں کے معصوم بچوں کے والدین کو ان کے سامنے مار دیا گیا, وزیر اعلیٰ پنجاب ہسپتال میں جا کے انہیں پھولوں کے گلدستے پیش کر رہے ہیں. یعنی یہ ایسے کوئی انسین قسم کے لوگ ہیں کہ میں یہ کہوں گا کہ اس کی مثال شاید ماضی میں کسی بھی واقعے سے آپ اس کو نہیں دے سکتے. سینئر وزراء کے بیانات آپس میں مختلف ہیں. وزیر اعظم صاحب کا شکریہ کہ انہوں نے کم از کم ٹویٹ ایک کر دی ہے. یہ ایک آسان بات ہے کہ آپ چاہے جہاں مرضی پھر رہے ہو ایک ٹویٹ آپ کر دیں. کیا ایسے واقعوں کے اوپر ٹویٹ کرنا بنتا ہے؟ وہ خود دورے پہ جا رہے ہیں, کہتے ہیں واپس آ کے میں دیکھوں گا کہ انصاف کو ہم یقینی بنائیں گے. ہم بار بار یہ بات کہہ رہے ہیں کہ خدا کا واسطہ اس کے اوپر کوئی سیاسی نہ تو کوئی اسٹیٹمنٹ ہے نہ کوئی سیاسی بات ہے, لیکن
वो एक मासूम ख़ानदान था, उसके साथ उनके बच्चे सफ़र कर रहे थे, उनकी बीवी को, उनकी एक मासूम बच्ची को भी साथ निशाना बनाया गया, और उसके बाद पुलिस के भी मुतज़ाद बयान आ रहे हैं। कभी कहते हैं कि फायरिंग की इन्होंने, कभी कहते हैं कि उनके साथी जो है गुजरांवाला में मौजूद थे। सर उसमें तमाम कंफ्यूजन खुद यही नहीं कि वुज़रा की तरफ से आया, इवन जो सिक्योरिटी इदारे रिपोर्ट कर रहे थे। गुलाम मुस्तफा साहब सर पहले कहा कि पूरी कार में अगवाकार थे, बच्चों को अगवा किया था, फिर जिस तरह डॉक्टर साहब कोट कर रहे हैं कि ये कहा गया कि वो दहशतगर्द थे, फिर कहा गया कि नहीं सिर्फ जो ड्राइव कर रहा था जीशान वो दहशतगर्द था, फिर उन्होंने कहा कि जी ये गिलानी साहब के बेटे के अगवा में मुलव्वस था, अफगानिस्तान से टेलीफोन कॉल आई, उसके अंदर उसकी इन्वॉल्वमेंट थी, फिर कहा गया कि डॉल्फिन फोर्स जो है वो उसका भाई उससे ताल्लुक रखता था जो लड़का ड्राइव कर रहा था। सर ये सारा कंफ्यूजन क्रिएट किया गया सिर्फ ये छुपाने के लिए कि गलती किसकी है। आपके ख्याल में अगर शुरू में ही कह दिया जाता कि हमसे ये गलती हो गई तो क्या इतनी हाइप क्रिएट होती, इतना टेम्परेचर बढ़ता सर आवाम के अंदर? देखिए इशू ये है कि जिस लेवल पे ये गलती हुई है और जिस लेवल पे हम बातचीत कर रहे हैं, टोटली डिफरेंट इस वक्त इशू बना दिया हमने इसको। जो कहते हैं ना, ये गुनाह का जब उज़्र पेश करना शुरू करते हैं तो वो गुनाह से बदतर हो जाता है। और हमारे उस्ताद ने हमें ये भी सिखाया था कि जब आपसे गलती हो जाए उस गलती को मानिए, और मानने के बाद देखिए गलती हुई क्यों, किसने की, किस वजह से हुई। जब आपका रवैया ही ये नहीं है, और जिस तरीके से मैं समझता हूँ पंजाब हुकूमत ने और फेडरल लेवल पे भी जिस तरीके से सारे वाक़े को मैनेज किया गया है, हैंडल किया गया है, इससे मैं समझता हूँ कि कमज़ोर सिस्टम और कोई हो नहीं सकता। आप देखिए कल जो पंजाब के लॉ मिनिस्टर हैं, उन्होंने बाकायदा CTD के जो बयान था वो पढ़ के बता दिया कि जी ये वाकई ये हुआ है। जब लॉ मिनिस्टर ये बयान दे दे, उसके बाद जो आप JIT बनाएंगे तो JIT क्या करेगी? JIT का मसला देख लीजिए, हर तरफ आप JIT का आपने लगा के रख दिया है, और फ़ौज पाकिस्तान को हर तरफ मतून भी किया जा रहा है। और बदकिस्मती ये है कि इस वाक़े में भी किसी न किसी तरीके से अफवाज को या उनकी एजेंसीज को मतून करने की कोशिश की गई है। उन्हीं एजेंसीज के लोगों को लेके आप इंक्वायरी भी करवा रहे हैं। तो ये सारा जो मैनेज हुआ है ना, मैं समझता हूँ एक तो मैनेजमेंट इंतहाई कमज़ोर थी, इसको सारा को देखना चाहिए। और दूसरा जिसे आपने भी कहा, और मैं भी इस बात को बिल्कुल एंडोर्स करता हूँ, गलती हो गई अब उसको मानिए। जुल्म ये हुआ है कि आपने अगर तक टेररिस्ट थे भी तो क्या आप इस तरीके से इनह्यूमन तरीके से आप उनको छोटी सी गाड़ी को घेर के आप सारे फायरिंग शुरू कर दें, उनको मार दें, सबको अरेस्ट भी तो किए जा सकते थे वो लोग। दुनिया में कहीं भी नहीं हो सकता। बिल्कुल वही मैं कह रहा हूँ जी, को अरेस्ट किए जा सकते थे। दूसरी तरफ ये भी देखना चाहिए कि पुलिस वालों को हुआ क्या था, क्या उनकी दुश्मनी थी इन खानदान से, उन्होंने क्यों इतना ज्यादा फायर किया इसके ऊपर, इस तरह से जिस तरीके से हैंडल किया गया ये क्यों किया गया, क्या वजह थी सारी इस चीज की, वो भी हमें देखनी चाहिए। क्योंकि कल से जो बातचीत हो रही है, जब से हादसा हुआ है, तो हम ये नहीं देख रहे कि ये पुलिस वालों ने इसको किया क्यों है, क्या दुश्मनी है या इनका दिमाग खराब हुआ था पुलिस वालों का, ये सारे पागल बैठे हुए थे वहां पे। अगर ये हालात है तो फिर तो शायद पाकिस्तान में कोई भी सेफ नहीं होगा इस लिहाज से। तो ये बहुत सारी ऐसी चीजें हैं। सबसे पहले तो हुकूमत को अपनी मैनेजमेंट के सिस्टम को देखना चाहिए, और फिर इन सब जो हमारे सियासी अकाबरीन है इन सबको ये देखना चाहिए कि क्या हमने पुलिस को जो 1860 का जो बना हुआ था पुलिस एक्ट से लेके आज तक हमने उसको रिफॉर्म करने की कोशिश की है, इसमें हम सब कसूरवार हैं। नहीं गुलाम मुस्तफा साहब, इस पे तो शीरी मजारी साहब ने सर कहा है कि हमें इमीडिएट रिफॉर्म्स की जरूरत है, बट सर क्वेश्चन ये है कि ये रिफॉर्म्स तो आप तब लाएंगे ना जब आप संजीदा होंगे। नजीब साहब से इस पे टेक लेंगे, एक मुख्तसर वक्फे के साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। नजीब साहब सर, आज भी शीरी मजारी साहिबा ने एक जगह पे एक पॉइंट आउट, उन्होंने बल्कि ट्वीट भी उन्होंने किया कि ये जो जाली मुकाबले हैं इनका हल होना चाहिए। सर नकीबुल्लाह के साथ भी यही हुआ, आज तक उस वाक़े पे उसकी फैमिली इश्कबार है, बट क्वेश्चन ये है कि इस सिस्टम को ठीक करने में तो टाइम लगेगा, बट ये अंडरस्टैंडिंग एज अ ह्यूमन एंड एज अ इंस्टीट्यूशन सर क्यों बिल्डअप नहीं हो पाई है इदारों में? देखिए, एक तो वाकया इससे ज्यादा अंधोनाक, शर्मनाक आज के दौर के अंदर हो नहीं सकता। और प्राइमा फेसे पिछले 3 दिन के अंदर 2 दिन जो गुजरे हैं उसके अंदर इतना ज़्यादा उसके ऊपर आया है, और जो हर चीज़ नज़र आ रही है उसके ऊपर ये हुज्जत तमाम करने के लिए एक ज़ाहिर बात है कि JIT इसलिए बनाई जाती है कि ओके इन द फाइनल असेसमेंट एक रिपोर्ट आ जाए। अच्छा, मैं डॉक्टर साहब की बात से भी एग्री करता हूँ कि इस तरह के वाक़े के ऊपर सियासत का होना फर्दर शर्मनाक होगा, लेकिन साथ साथ इसको हमें थोड़ा सा पर्सपेक्टिव में देखना पड़ेगा, क्योंकि चाहे वो नकीबुल्लाह का वाक़या था या सिंध के अंदर, पिछले 10 साल सिंध के अंदर हुकूमत पीपल्स पार्टी की रही, और पिछले 10 साल जो है वो यहाँ पर नून लीग की रही, और हमने
बदनसीबी है हमारी बहैसियत कौम के, उसमें मैं भी शामिल हूँ, आप भी हैं, जनरल साहब भी शामिल हैं, कोई भी इससे मुबर्रा नहीं है। हमने क्या किया कि इंस्टीट्यूशंस को मजमूई तौर पे बर्बाद किया, खोखला किया, दीमक ज़दा किया, सियासी अपॉइंटमेंट्स किए, और पुलिस का निज़ाम एक ऐसी शक्ल इख्तियार कर गया कि वो अपने ही लोगों को लूटे और अपने ही लोगों को काटे। इसके अंदर मेजर रिफॉर्म्स, और इसके अंदर ये सारी सियासी पार्टियां, आपका सिविल सोसाइटी, मीडिया, हर चीज़ ने हिस्सा लेना है, क्योंकि पुलिस का जो एक पूरी दुनिया का एक सेंस है कि जैसे ही पुलिस को लोग देखते हैं वो तहफ़्फ़ुज़ का शिकार होते हैं, वो कि पुलिस आ गई। हमारे यहाँ जैसे ही कुछ होता है, जैसे ही पुलिस वाला रोकता है या पुलिस वाला कहीं खड़ा हुआ होता है या पुलिस वाले का साया नजर आता है, पूरी कौम अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार। सर, ये JIT की रिपोर्ट आएगी, CM साहब ने कहा है आज कि आप देखिएगा उसके बाद मैं क्या एक्शन लेता हूं। क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि जो पिछली हुकूमतों ने नहीं किया वो कम से कम ये CM साहब कर लेंगे? मैं ये कह रहा हूं कि ये कर लें या इनके बाद कोई कर ले। अगर हमने नहीं किया तो फिर तो किसी का भी बच्चा, किसी का मौके की बात है ना कि किस वक्त कौन काम आ जाए और कौन उसका शिकार हो जाए, क्योंकि ये तो हम ऐसे जंगल में हैं और हमने जंगली जानवर छोड़े हुए हैं, और वो कब किसको दबोच लें, कब किसको नोच लें, कब किसको भमोड़ लें। तो इस निज़ाम को सही करना हम सबके अपने लिए, अपनी बच्चों के लिए और अगली नस्लों के लिए। तो इसको जाके इसके मेजर रिफॉर्म्स हैं, और ये जो मैं पहली दफ़ा असेंबली में आया हूँ और पिछले 5 महीने से जो भी तमाशा है वो अपनी जगह के ऊपर। सर, लेकिन कोई एक प्रोडक्टिव रिफॉर्म वैसे अभी तक हो नहीं सका पिछले 5 माह में। आपको लगता है कि इतने सारे और रिफॉर्म्स को छोड़ के फिर इस पुलिसिंग और सिक्योरिटी के रिफॉर्म पे बात हो सकेगी और फिर जाके सिस्टम ठीक होगा? इस वक्त क्या इंपॉर्टेंट क्या चीज़ है कि एक 2-3 चीज़ें मिल गई हैं। एक 22 साल का एजेंडा लेके रिफॉर्म्स का और करप्शन के खिलाफ हमारी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इक़्तिदार में है, और बहुत कुछ बहुत जल्दी में कर रहे हैं हम कि सही चीज़ें हों, क्योंकि लोगों की तवक्कुआत हैं। दूसरी तरफ वो निज़ाम जो जिसके पंजे गड़े हुए थे अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोशिशें कर रहे हैं, और वो उसी तरीके से गठजोड़ कर रहे हैं। लेकिन इस इंसिडेंट को सर सामने रखते हुए बहुत सी चीजें बेहतर हो सकती है। अच्छा, गुलाम मुस्तफा साहब, सर इन्होंने माशरे को भी पॉइंट आउट किया है, नजीब साहब। सर, आज 2 वाकयात अलग अलग रिपोर्ट हुए। कराची कोरंगी में मियां बीवी जा रहे थे, क्रॉस फायरिंग पुलिस और मुल्जिमान नहीं हो रही थी, वो उसकी जद में आ गए। ऐसा ही वाकया माजी में अमल नामी बच्ची के साथ भी हुआ था। सर, फिर लाहौर में आज एक 16 साल मुलाजमा जो बच्ची थी उसकी लाश नाले से मिली, और उसको जो जिस फैमिली के यहाँ वो काम करती थी वहां तशद्दुद करके उसे मार दिया गया, और उसके बाद नाले में उसकी लाश फेंक दी गई। सर, बहैसियत सिटीजन भी क्या हमारे माइंडसेट इतने नीचे जा चुके हैं कि हम इन वाकयात को सीरियस नहीं लेते? इदारे तो बहुत बात की बात है, बहैसियत इंसान भी हम इतना संजीदा नहीं है। सर देखिए, एक तो जिस तरीके से तरबियत और तालीम हमारी हो रही है गुज़श्ता कई सालों से, उसका एक असर आपके सामने आ रहा है। और दूसरा, देखिए, जो जुर्म है उसको रोकने के लिए सज़ा का कॉन्सेप्ट इसीलिए आया है बीच में। जब आप देखते हैं कि एक मुकदमा साल चलता है और कई दफ़ा बेगुनाह लोग फंस जाते हैं और कातिल छुट जाते हैं, और वो साल के बाद आप कुछ नतीजा नहीं पहुंचता, तो वो आपके निज़ाम अदल भी जो कि रिस्पॉन्सिव नहीं है, आज के वक्त के मुताबिक हमने उसको तरतीब नहीं दे सके, उसको नहीं ला सके, तो लोगों में जो एक खौफ होना चाहिए था वो भी नहीं है। फिर आप जब जस्टिस सिस्टम का एज ए होल देखते हैं तो वकला देखिए, मैं समझता हूँ काफ़ी जगहों पे वकला काफ़ी दिनों से हड़ताल पर हैं, उनको कोई वापस ला नहीं सकता। जजेस के अपने मसाइल बने हुए हैं। नए चीफ जस्टिस ने आते ही ये बताया कि 19 लाख मुकदमात हैं हमारे और 3000 जजेस को नहीं संभाल सकते। तो ये मामला एज ए होल बेसिक तालीम का है, घर में उसके एजुकेशन का है, फिर लोगों में एक जो ये सेंस पैदा हो गई है कि आई कैन गेट अवे विद इट। और आपने देखा कि दिन दिहाड़े मर्डर करने वाले लोग बड़े आसानी से निकल गए क्योंकि उनके पास दौलत थी। आपको ये लाहौर में ही याद है, कैवली ग्राउंड में शाम को एक बच्ची को मार दिया गया, और जब उसे कातिल के मुकदमा जब पेश हुआ तो उस बच्चे की माँ ने सुप्रीम कोर्ट में खड़े होकर बयान दिया कि मैं मुकदमा वापस लेती हूँ, मैं पैरवी नहीं कर सकती, मैं जवान बच्चियों की माँ हूँ, मुझे खतरा है इस चीज़ का। तो ये तो पूरे माशरे के मुंह पे एक तमाशा था। अगर सुप्रीम कोर्ट उस वक्त भी इसको जाके पीछे पड़ जाती और कुछ करते हम इसका, तो शायद हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे। आपको ये क्रैश काम करना पड़ेगा। इस तरीके से जो माशरे में कदम बर्दाश्त है और जो एक अदम तहफ़्फ़ुज़ है आम आदमी के लिए, और कवानीन को जिस तरीके से हम तोड़ मरोड़ के अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं,
اور لگتا یوں ہے کہ اگر دولت مند ہے, طاقتور ہے, اس کے پاس ریسورسز ہیں, اثر و رسوخ ہے, تو وہ ہی کین گیٹ. سر راؤن وارڈ صاحب کو ہم نے دیکھا نا کہ کس طریقے سے وہ باہر جانے کی درخواست دائر کرتے ہیں اور بڑے فخر کے ساتھ کورٹس میں بھی آتے ہیں. میں ڈاکٹر صاحب سے اس پہ ٹیک لوں گی کہ نقیب اللہ قتل اور خاص طور پر جو سانحہ ماڈل ٹاؤن آج بار بار کوٹ کیا جا رہا تھا پارلیمنٹ کے اندر, کیا سارا ملبہ نون لیگ پر ہی ڈال دینا چاہیے یا پھر کچھ ایکسپیکٹیشن نئی حکومت سے بھی ہونی چاہیے؟ ڈاکٹر صاحب سے اس پہ ٹیک لیں گے, ایک مختصر وقفے کے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جہاں ہم نے بات کرنی ہے العزیزیہ ریفرنس اور دیگر ریفرنسز کے خلاف نواز شریف صاحب گئے, اس سے پہلے ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب سے ہم تھوڑا سا جانیں گے کہ نقیب اللہ قتل کیس اور راؤن وارڈ صاحب کی جو ایز اے پرسنالٹی ہم نے کورٹس میں آتے جاتے دیکھی, جو لیسٹ انٹرسٹڈ نظر آتے تھے اور خاص طور پر ان کو لگتا بھی یہ تھا ان کی باڈی لینگویج سے کہ ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا, کیا ان کیسز میں کسی نتیجے پر نہ پہنچنا سسٹم کی کمزوری ہے یا گورنمنٹس کا بھی کوئی عمل دخل ہوتا ہے؟ ڈاکٹر صاحب سر آج بات ہوتی رہی سانحہ ماڈل ٹاؤن میں نون لیگ نے یہ کیا, نقیب اللہ قتل کیس میں کوئی انوالومنٹ گورنمنٹ کی طرف سے نہیں ہوئی. سر کیا سارا قصور نون لیگ کے ٹینیور کا ہی ہے؟ لیکن گزارش ہے جی کہ میں نے اپنی ابتدائی گفتگو میں جو بات کی تھی, ایک دو یہ واقعہ ہوا جس میں معصوم بچوں کے سامنے ان کے والدین کو جس طرح قتل کیا گیا, جو اب ان کی ذہنی کیفیت اور کرب کا جو ساری زندگی کے لیے ان کے ساتھ ہے, بجائے اس کا احساس کرنے کے اگر کوئی ایسے ریمارکس دے رہا ہے جو بھی دے رہا ہے کہ نون لیگ فلانا, میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ ڈٹائی اور معذرت سے استعمال کرنا پڑ رہا ہے مجھے کہ اس سے زیادہ بے شرمی کی بات اور کوئی ہو نہیں سکتی. سانحہ ماڈل ٹاؤن کے پیچھے اگر کوئی قصوروار تھا اسے سزا ملنی چاہیے, یہ ہمارا ایک اٹل موقف ہے. عمران خان صاحب کی جو اس سے پہلے اسٹیٹمنٹس آتی رہی ہیں, مجھے مجبوراً یہ کوٹ کرنا پڑ رہا ہے کہ یہ کبھی بھی نیچے پولیس والے یہ نہیں کرتے, یہ اوپر سے آرڈر دیے جاتے ہیں. یہ ان کی تمام فوٹیجز موجود ہیں اور انہوں نے ہمیشہ کہا کہ اس طرح کا واقعہ ہو تو وزیر اعلیٰ استعفیٰ دے, وزیر داخلہ استعفیٰ دے. آج وہ خود قطر کے دورے پہ تشریف لے گئے ہیں, نہ کسی نے استعفیٰ دیا, پولیس کا کوئی SHO تک تو سسپینڈ نہیں ہوا. تو یہ ان کے قول و فعل میں تضاد ہے جس کا ہم اس واقعے کے حوالے سے ابھی کوئی ذکر نہیں کرنا چاہ رہے. ہم صرف دو باتیں کہہ رہے ہیں, یہ تو قوم دیکھ رہی ہے. ہم کہہ رہے ہیں حقائق لوگوں کو بتائیں اور انصاف کی فراہمی کو یقینی بنائیں. اسی طرح ماڈل ٹاؤن میں اگر کسی نے زیادتی کی ہے, اوپر سے جہاں سے آرڈر آیا ہے, ہم برملا یہ بات کہتے ہیں کہ انصاف کو یقینی بنایا جائے. اور وہ کیس ابھی عدالت کے اندر تقریباً ٹرائل اس کا مکمل ہو چکا ہے, جو عدالت کا فیصلہ ہوگا پوری قوم کے سامنے ہوگا. شواہد سارے جو ہے وہ باقاعدہ ہائی کورٹ کے جج صاحب, جسٹس صاحب کی سربراہی میں وہ JIT بنی تھی. آپ نے تو اپنے پولیس افسر کی سربراہی میں JIT بنا دی ہے. یعنی وہ کہتے ہیں کہ اپنے ہی ادارے کا کوئی افسر وہ اپنے جو ماتحت لوگ ہیں انہیں بچائے گا یا ان کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کرے گا. یعنی جتنے لوگوں کے خلاف ابھی FIR ہوئی ہے, نامعلوم افراد, یعنی یہ بھی کوئی انسانیت ہے. پتہ نہیں کس ذہن کے یہ لوگ ہیں کہ آپ کو پتہ نہیں ہے وہاں پہ کون لوگ موقع پہ موجود تھے جنہوں نے فائرنگ کی ہے. FIR ہو رہی ہے نامعلوم لوگوں کے خلاف, اور وہ بھی 12 گھنٹے ورثاء احتجاج کرتے رہے ہیں. سر ورثاء کی FIR میں نامعلوم لکھا گیا اور جو CTT نے FIR درج کرائی ہے اس میں انہوں نے اس لڑکے ذیشان کا نام لکھا ہے. یہ بھی تو ایک فرق ہے نا کہ دونوں FIRs میں کس کو فیسیلیٹیٹ کیا اور کس کو نہیں کیا انہوں نے فیسیلیٹیٹ. تو میں آپ کو یہی عرض کر رہا ہوں کہ یہ سارے حقائق لوگ دیکھ رہے ہیں, ان کی غلط بیانی لوگ دیکھ رہے ہیں, ان کی بے حسی لوگ دیکھ رہے ہیں, اور بجائے اس پہ بات کرنے کہ آپ ملبہ دوسروں کے اوپر ڈالیں, ماضی کے واقعات پہ ڈالیں. نقیب اللہ کو جو واقعہ ہوا ہے وہ انتہائی افسوسناک واقعہ, اس کے خلاف FIR بھی درج ہوئی, اور اگر اس وقت تک جو لوگ بھی اس کے ذمہ دار تھے, چاہے وہ کوئی بھی تھا, SSP تھا, کوئی تھا, عدالت کے سامنے پیش ہوئے ہیں. اب اس میں اگر کوئی سسٹم کی کمزوری ہے تو میں کیا کہہ سکتا ہوں. اس کو ضمانت دی تو کس نے دی؟ عدالت نے دی. بالکل. اور شواہد اگر عدالت کے سامنے نہیں رکھے گئے تو جن لوگوں نے نہیں رکھا وہ بھی سب کو پتا ہے. بالکل ٹھیک. اچھا عاجز دھامرا صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہے, سے میں آپ کا ٹیک لیتی ہوں. میں تھوڑا سا پاکستان پیپلز پارٹی کی ریپرزنٹیشن بھی شامل کر لوں. دھامرا صاحب, سر یہ جو ساہیوال کا انسیڈنٹ ہے, آپ کے خیال میں لوگوں نے کوٹ کیا جی راؤ انوار صاحب بھی ایک کریکٹر تھے, نقیب اللہ بھی ایک کیس تھا, لیکن ہم نے اس سے سبق نہیں سیکھا. اس کے بعد سانحہ ماڈل ٹاؤن میں ڈاکٹر صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ آپ جیسے مرضی انکوائری کروانی کروا لیں. سر ماضی کے انسیڈنٹس کے باوجود دو گورنمنٹس نے اگر کچھ انیشیٹو نہیں لیا تو کیا PTI کو بھی ان کے فٹ سٹیپس کو فالو کرنا چاہیے پھر؟ نہیں دیکھیں, بات یہ ہے کہ یہ کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے, بڑی معذرت کے ساتھ, کہ ایک اگر واقعہ ہوا اور وہ عدالت میں چلا گیا, اور دوسرا واقعہ جو ابھی ایک انیشیٹو انویسٹیگیشن میں ہے, مگر اس سے پہلے جب وزیر صاحبان جو ہیں وہ وہی راگ الاپتے رہیں گے جو ایک ادارہ اور پولیس کرتی رہی, اور JIT بھی اسی پولیس کے انڈر قائم کر دی گئی ہے, اور وزیر مسلسل یہ بیانیاں دیتے رہیں گے جو شیشے سے وہ کالے تھے اور اس میں یہ دہشت گرد تھا.
देखिए वक्त से पहले अगर आप ये स्टेटमेंट देंगे तो ये तो आप असरअंदाज होने की कोशिश कर रहे हैं जीआईटी की उस रिपोर्ट पे। बेहतर अब ये होगा कि कौम एतबार नहीं करेगी इस तरह की जीआईटी पे, एक जुडिशियल कमीशन बनना चाहिए था। और प्राइम मिनिस्टर हो या पीटीआई, प्राइम मिनिस्टर ट्वीट पे बात कर रहा है और पीटीआई के जो वजीर हैं वो टेलीविजन पे आके वो सारी जो एक चीज हुई है उस इंसानियत से हमदर्दी, उन वर्षा से हमदर्दी के बजाय आप जख्मों पे नमक चढ़ रहे हैं कि जी राव अनवर ने ऐसे किया, फलाने ने ऐसे किया। टांग दे सबको, जिन्होंने भी गलत किया उसको फांसियों पे टांग दे। हम कब कहते हैं कि उनको आप रियायत करें? तो ये कोई जस्टिफिकेशन नहीं है कि एक दिन इस वाकये को नहीं गुजरा कि आप पुराने वाकये से जस्टिफिकेशन करके उसको कनेक्ट करके और आप कहें कि जी ये रियासत मदीना की हुकूमत है। चलो पहले तो रियासत मदीना की हुकूमत नहीं थी, रियासत नहीं थी, अब तो है ना। तो अभी भी अगर आप पुराने पाकिस्तान से तो आपको नफरत है, मगर इस बात पे आके ये जस्टिफिकेशन देना कि पुराने पाकिस्तान में ये हो रहा था क्योंकि हम ये कर रहे हैं, तो फिर फायदा क्या? अच्छा दामला साहब, मुख्तसरन सर मेरे पास लास्ट फ्यू मिनट है। ये जो आज शीरी मजारी साहबा ने कहा है कि एक भरपूर लेजिस्लेशन की और रिफॉर्म्स की जरूरत है सर इस किस्म के इदारों में, सर क्या आपको लगता है कि जो सारा कुछ खराबी पैदा हुई पीपी और नून के दौर में वो पीटीआई अगर साफ करने की और ठीक करने की कोशिश करेगी तो ये पार्टी सपोर्ट करेंगी उन्हें? देखिए हमने डे वन से ये बोल दिया था और पहली स्पीच चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की और प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब की जो पहली फ्लोर पे स्पीच दी वो यही थी कि कदम बढ़ाओ इमरान खान, हम तुम्हारे साथ हैं। मगर इमरान खान कदम आगे तो नहीं बढ़ा रहे हैं मगर पीछे बढ़ा रहे हैं। तो फिर वो पार्टियों से ताउन से क्या आप उससे रखेंगे? मगर वो तमाम कानून जो इस रियासत और उसके अवाम की बेहतरी के लिए होंगे हम उसमें ताउन करेंगे। मगर ये मेरा मुतालबा ये है कि अगर जीआईटी के रिपोर्ट के बाद अगर फिक्स होती है रिस्पांसिबिलिटी और कोई एफआईआर दर्ज होती है उन पुलिस अराकीन के खिलाफ, तो मेरे ख्याल में उन तमाम वज़रा के खिलाफ एफआईआर होनी चाहिए जिन्होंने शेल्टर दिया है सीटीडी के उस मौक़िफ़ को। ठीक, बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद थे आजिज दामला साहब और डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब हमारे साथ प्रोग्राम के इस हिस्से तक मौजूद थे। मैं लास्ट कमेंट आपका नजीब साहब लेना चाहूंगी। अर्थ चेयर कावजी मरहूम अपने मजमून में जब भी लिखते थे हु कैन शेम द शेमलेस, कि बेशर्मों को कोई शर्म नहीं दिला सकता। और वो ये लिखते लिखते गुजर गए, दुनिया से चले गए। जाहिर बात है कि ये जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत और नून लीग, जैसे मैंने कहा 10-10 साल एक एक सूबों के अंदर रूल किया है, और आज अगर इंतहाई बेशर्मी के साथ ये जिम्मेदारी भी ना कबूल करें उस पुलिस सिस्टम की जो इन्होंने पुट टुगेदर किया। और ये जो मॉडल टाउन का वाकया था वो एक टोटली डिफरेंट वाकया था जहां मॉब और सियासी उसके ऊपर, उसमें गवर्नमेंट का भी हिस्सा मौजूद था ना, बहुत वो ज्यादा था। और उसके अंदर आपने एक ताक के उसकी तो घंटों की वो वीडियो रिकॉर्डिंग मौजूद हैं। और ये वाकये के ऊपर भी ये अल्लाह की मेहरबानी है, क्योंकि हमारे लोग तो जराइम के बादशाह हो गए थे ना। तो ये भी अल्लाह की मेहरबानी है कि इस वक्त अल्लाह के ने हर एक के हाथ में एक एक कैमरा और एक एक रिकॉर्डिंग दे दी है, और इसके वाकये को भी रिकॉर्ड कर लिया गया है कि किस तरीके से वो आए, किस तरीके से। तो जीआईटी एक इब्तदाई चीज के तौर पे की गई। मैं समझता हूँ इस पे पूरा क्या फेडरल गवर्नमेंट भी इंटरवेंशन करेगी अगर सीएम साहब उस तरह इफेक्टिवली नहीं कर सके? मतलब ये असूली तौर के ऊपर तो सीएम साहब और वहाँ के सिस्टम को काम करना चाहिए और वहाँ की उसके ऊपर, लेकिन अगर जरूरत पड़ती है तो मैं समझता हूँ फेडरल गवर्नमेंट का पूरी कौम को निकल के, अगर हमने इस मामलात की सर्जरी नहीं की और इसकी रोकथाम नहीं की, लेकिन जस्टिस सिस्टम को भी सही होना है। जहाँ ये 30-30, 40-40 साल हुकूमतों में रहे, लीगल लेजिस्लेशन भी होनी है और रिफॉर्म्स भी होने हैं, तब जाके हम किसी सही नहज पे जाएंगे और तब जाके हम किसी मुहज़्ज़ब कौम कहलाने के मुस्तहिक बनेंगे। ये वाकयात हम सबके मुंह पे तमाचा है। लेकिन लास्टली जो माहौल है जिस तरह का पार्लियामेंट में, उसमें तो प्रोडक्टिविटी की तरफ तो जा ही नहीं पाते ना हम। आज भी इस इंसिडेंट के बाद भी अब ये जो अभी हमारे दोस्त ने एक बात की कि जनाब कदम बढ़ाओ इमरान खान, हम तुम्हारे साथ हैं, जरदारी साहब का नारा था। ये मफाहमत का नारा होता क्या है? हमें जराइम की तहफ़्फ़ुज़ दो, हमने जो पीछे लूट मार की है उस पर पर्दा डालो। इमरान खान साहब ने उसका पर्दा नहीं डाला, उन्होंने कहा भाई तुम्हें अपने जो भी अमाल थे उसके ऊपर तुम्हारी गिरफ्त होगी, पकड़ होगी, जो निजाम है नैब है जो भी उसको भुगतो। तो आज जाहिर बात है वो पीपल्स पार्टी और नून लीग और फजलुर रहमान और XYZ सारे इंसिडेंट एक जबान हो गए। लास्टली से जो अमल का केस हुआ, जो नकीबुल्ला का केस हुआ, चले मॉडल टाउन बहुत पुरानी बात है, वो वैसे भी अंडर कोर्ट है, उस पर बात नहीं करते। ये जो सारे इंसिडेंट्स हैं इनको सामने रख के कोई SOP बनाया जाएगा कि इस किस्म के वाकयात और इस तरह की काउंटर टेररिज्म एक्टिविटीज को करने
ہونے سے پہلے اچھی طریقے سے سر چیک کیا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ ہر پارلیمنٹرین مجھے ملا کے اور عمران خان سے لے کے اور جو شہباز شریف صاحبوں سے لے کے اور سارے اگر یہ سوچیں کہ یہ واقعہ ان کے بچے یا ان کے بچوں کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, تو پھر ہم کو یہ درد پیدا ہوگا دل کے اندر, اور پھر ہم اس طرح کی قانون سازی کریں گے. اور قرار واقعی کا جو ہوتا ہے نا کہ جی آنی ہاتھ سے نمٹیں گے, قرار واقعی سزا دیں گے, اس کو ایسا مثال بنانی چاہیے کہ آئندہ کوئی بھی پولیس والا اس طرح کی ہائی ہینڈڈنس نہ کر سکے. تو یہ پورے نظام کے اندر لیکن اس میں کوآپریشن دونوں طرف سے ہونا چاہیے. بہت شکریہ نجیب ہارون صاحب, پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما, اور اس سے پہلے جو باقی پینلسٹ ہمارے ساتھ موجود تھے. پی ٹی آئی ضرور انیشیٹو لے, قدم بڑھائے, لیکن اس کے ساتھ اپوزیشن کی سپورٹ بھی بہت ضروری ہے, اور اس کے لیے کم از کم خان صاحب کو خود اس واقعے کے بعد انٹروین کر کے ان مسائل کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے, مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.